जाफ़र अहमद साहब के पास आप एक मुमताज़ माहिर तालीम हैं और शोबे तालीम में बहुत ही आला खिदमत करते रहे हैं और अभी भी इस शोबे से वाबस्ता है। आइए उनसे बातचीत करते हैं और मालूम करते हैं कि कोरोना जैसे मोहलिक मर्ज़ के बाद स्कूल में तालीमी शेड्यूल मुतासिर हुआ, उसको मुकम्मल तौर पे बहाल करने के लिए आप क्या इक़दाम कर रहे हैं? रहीम, शुक्रिया काजी अमीन साहब। सिलसिला ये है कि कोरोना 20 फरवरी 2020 को अनाउंस हुआ। उसके बाद से 1 साल और 7 माह तकरीबन हुए कि ये सिलसिला चलता रहा और स्कूल बंद रहे। दरमियान में कुछ दिनों के लिए स्कूल खुले, उसमें तालीमी शेड्यूल इस कदर मुतासिर हुआ कि जो बच्चे तालीम हासिल कर रहे थे वो अंदाज़ा कर लीजिए कि बिल्कुल गैर तालीम याफ्ता हो गए। तो हमें ऐसा महसूस होता है कि हमने जब स्कूल खोला, हुकूमत ने ऐलान किया और इसका ख़ात्मा हुआ लॉकडाउन का, तो उसके बाद जब स्कूल खुले तो ऐसा लगा कि हमने स्कूल नए सिरे से खोले और हर चीज़ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। ना बच्चों में मेमोरी थी, ना उनकी तालीम थी। फिर हमने नया शेड्यूल मुरतब किया और वालिदैन जो थे वो भी इस सिलसिले में बिल्कुल यानी ऐसे हो चुके थे कि मायूस थे। लेकिन खुदा का शुक्र है कि अब स्कूल खुले हैं और स्कूल खुलने के बाद तालीमी शेड्यूल हमने बनाया है तो वो मार्च तक का है, जो हमारा शेड्यूल ऑफ स्टडीज़ कहलाता है। तो हम उसको मार्च में एंड करेंगे और हमने एक जो मंथली टेस्ट हैं वो भी शुरू किए हैं और इंशाअल्लाह ताला टर्मिनल जो है नवंबर के दरमियान में हम लेंगे और इसको जो है कोशिश कर रहे हैं कि बेहतर तरीके पर हम इसको वापस उसी पोजीशन में लाएं जिस पोजीशन में ये 20 फरवरी 2020 से पहले थे। तो इस सिलसिले में असातिज़ा को दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा होगा, होमवर्क और शेड्यूल ऑफ स्टडीज़ को मुकम्मल कराने के सिलसिले में। तो इस सिलसिले में कोई आप हिदायत उनको जारी करते हैं? जी, हम भी करते हैं असातिज़ा के साथ, टीचर्स के साथ, और उन्हें शेड्यूल ऑफ स्टडीज़ के मुताबिक कोशिश करते हैं कि वो क्लासों में उसको आवीज़ा किया है हमने ताकि वो उसके मुताबिक तालीम दे सकें। और कोशिश यही है भरपूर तरीके पर कि हमने उन्हें आगाह किया है कि उन्हें अब चूँकि अब एक हमारे लिए इम्तहान है, हमारे खुद के लिए, स्टाफ के लिए और हमारे लिए एक इम्तहान है कि ये बच्चे जो हैं बिल्कुल कोरे हो चुके हैं, तो अब हमें इनको किस तरह लेकर चलना है। तो इस सिलसिले में हिकमत अमली तय की गई है और उसी के मुताबिक हम रोज़ाना की बुनियाद पर हम देखते हैं कि आया कहाँ पर क्या कमी है, उसे दूर करने की कोशिश करते हैं। जैसे जो तालीमी अमल मुतासिर होता है उस सिलसिले में आप क्या कहना चाहते हैं? मोहतरम, आपने ये सवाल तो बिल्कुल बहुत ही उम्दा किया है। दरअसल सूरत हाल ऐसी है कि लोड शेडिंग स्कूल टाइमिंग में बच्चों के साथ इंतहाई दुश्मनी है। ये बच्चे मुस्तकबिल के मेमार हैं और इन्हें ऐसा टाइम चाहिए, ऐसा वक्त चाहिए कि वो अपने वक्त को पूरे तरीके से इस्तेमाल कर सकें। जनरेटर का इस्तेमाल तो करते हैं लेकिन बिजली उस तरह से मुहैया नहीं हो सकती, कितना भी या कुछ भी करें तो उस अंदाज में लाइट नहीं होती जो कि हैस को हमें फ़राहम करता है। तो कई चीज़ें उसमें मुतासिर होती हैं। तो लिहाजा पुरज़ोर दरख्वास्त यह है, HP के प्लेटफॉर्म के का ताउन चाहते हैं कि वो इस चीज़ को आगे बढ़ाएं
اور ہر اسکول کے لیے یہ مسئلہ ہے، ہر طالب علم کے لیے مسئلہ ہے کہ اسکول کی ٹائمنگ میں لوڈ شیڈنگ کا قطعی طور پر خاتمہ کر دیا جائے۔ ایسے معاملات جس سے طلباء و طالبات کو ٹریفک کے دوران آنے جانے میں پرابلم، کیونکہ ہم نے یہاں دیکھا کہ دو طرفہ ٹریفک چلتا ہے اور بڑا بے ہنگم ٹریفک ہوتا ہے، اور اس راستے میں ہم نے کچھ اسپیڈ بریکر تو بنتے ہوئے دیکھے، لیکن جہاں 6-6 7-7 اسکول ہیں وہاں جو ہے اسپیڈ بریکر نہیں بنائے گئے، تو اس سلسلے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے اس کے معاملے سے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے جیسا آپ نے فرمایا کہ یہاں پر بہت زیادہ یعنی جو بلاکس کے روڈ بنائے گئے ہیں ان میں تو اسپیڈ بریکر بنائے ہوئے، لیکن اس کے علاوہ جو انہوں نے شٹرنگ کے روڈ بنائے ہیں تو وہاں پر کہیں بھی اسپیڈ بریکر نہیں ہے، اور سیمیٹیڈ فرش بنائے گئے ہیں اور ان میں پھسلن بھی بہت زیادہ ہے، اور چونکہ روڈ صاف ہو چکا ہے لہذا یہاں پر ٹریفک کی رفتار میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ تو اتفاق سے جو ایریا انہوں نے بنایا ہے یہاں سے وہاں تک کا، اس میں جو ٹکڑا انہوں نے شٹرنگ کا بنایا ہے اس ٹکڑے میں کہیں بھی اسپیڈ بریکر نہیں ہے، اور اتفاق یہ ہے کہ آپ نے بھی معائنہ کیا اور دیکھا کہ اسی علاقے کے اندر تقریباً اسی علاقے میں 6 یا 7 اسکول ہیں اور بہت سارے کلینکس ہیں، 7-8 کلینک ہوں گے، اور مساجد بھی ہیں، یعنی بوڑھے لوگ جو ہے وہ بھی نماز کے لیے جاتے ہیں، تو وہ ٹریفک بے ہنگم چلتی ہے، بہت زیادہ تیزی کے ساتھ چلتی ہے، اس کی وجہ سے اکثر و بیشتر ایکسیڈنٹ کا خطرہ رہتا ہے اور ہو بھی جاتے ہیں، یہ کئی مرتبہ ہوتا ہے۔ تو ضرورت یہ ہے کہ اسپیڈ بریکر ہونا بہت ضروری ہے اس علاقے میں جہاں پہ انہوں نے شٹرنگ کے فرش بنائے ہیں، وہاں اسپیڈ بریکر بہت ضروری ہے۔ اچھا، آپ یہ بتانا پسند کریں گے کہ پیرنٹس کا کیا آپ کے ساتھ تعاون ہے، کیا ان کا برتاؤ ہے، کس طرح سے وہ تعلیمی معاملات کو بچوں کے دیکھتے ہیں، کیا وہ لوگ بھی چیک کرتے ہیں یا اس سلسلے میں آپ سے رابطہ کرتے ہیں؟ اور اکثر ان کی شکایت بھی ہوتی ہے۔ علامہ اقبال کی زبان میں کہوں گا کہ وہ کہتے ہیں کہ شکایت ہے مجھے یارب خداوندان مکتب سے، سبق شاہی بچوں کو دے رہے ہیں خاک بازی کا، جبکہ والدین بھی نالا، ٹیچرز بھی نالا ہوتے ہیں اور وہ اپنی بات کرتے ہیں اور وہ بھی یہی کہتے ہیں۔ تو دونوں طرف کا اصل میں بیلنس کرنے کے لیے ہمیں پھر ان کی میٹنگ بلانی پڑتی ہے، تو پیرنٹس کی اور ٹیچرز کی ہم میٹنگ کرتے ہیں، تو پی ٹی ایم کہلاتی ہے وہ، تو اس کے اندر پھر ان مسائل پر ڈسکس ہوتی ہے جس میں علاقے بھی آ جاتے ہیں، اور دوسرا جو ہے اپنے اسکول سے متعلق بھی جو باتیں ہوتی ہیں تو وہ اس میں ہم طے کرتے ہیں، اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ والدین بھی مطمئن ہوں اور اساتذہ بھی اپنا کام جو ہے وہ خوش دلی سے کر سکیں۔ وہ شعر آ رہا ہے کہ یہ روایات کے پھندوں میں گرفتار، کیا مدرسے والوں کی تگولو، تو دونوں طرف ایک بیلنس کرنے کے لیے پھر ہم ان کو بٹھاتے ہیں، بٹھا کر اور ان سے بات چیت کر کے بچوں کے مستقبل کی خاطر ہم ان سے یہ تمام چیزیں یعنی کوشش ہوتی ہے کہ انہیں انجام دیں اور ان میں ایک ایسا ماحول پیدا کر دیں کہ والدین اور اساتذہ مل کر بچوں کے مستقبل کے لیے کام کریں۔ آپ نے ایچ پی نیوز کے لیے ٹائم نکالا اور اپنے ذریعہ خیالات سے آپ نے ہم کو آگاہ کیا، بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔ سبسکرائب کیجئے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے آپ کی فیوریٹ ویڈیو کی طرف۔